أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو تم کو مال کی بہت سی طلب نے غافل کر دیا یہاں تک کہ تم نے قبریں جا دیکھیں تو تمہیں انقریب معلوم ہو جائے گا پھر دیکھو تمہیں انقریب معلوم ہو جائے گا دیکھو اگر تم جانتے یعنی علم الیقین رکھتے تو غفلت نہ کرتے تم ضرور دوزخ کو دیکھو گے پھر ایسا دیکھو گے کہ عین الیقین آ جائے گا اس روز تم سے شکر نعمت کے بارے میں پرسش ہوگی.